ڈبلیو والوں نے کیا کیا, ان کا جو روڈ ہے, جو گاؤں کا روڈ نکلتا ہے اس کو بند کر دیا. یہ جو سروس ٹیک ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ سروس ٹیک جو ہے وہ ابھی ان نے کلیئر بھی نہیں کیا. یہ بندے جو ہیں یہ روڈ پہ چڑھتے ہیں, اسی طرح روڈ جو مین روڈ ہے اس پہ جو چڑھتے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں ان کے لیے جو ہے مشکل ہے. سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پانی کھڑا ہوا ہے, تو پانی کھڑا ہوا ہے تو آگے یہ گاؤں والے جو ہیں کہاں جائیں, تو یہ بہت مشکل میں ہیں. میں آپ کے ساتھ کیمرہ مین خان بہادر کو, دیکھتے ہیں نیوز چینل.